صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایک بار ذرا سارے دی آواز آنی چاہیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. الٰہی الٰہی میرے جسم میں جب تک جان رہے. الٰہی میرے جسم میں جب تک جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے. جڑا چاہتا کہ جو اچھی آواز لکھو سبحان اللہ. الہی میرے جسم میں جب تک جان رہے تجھ پہ صدقے تیرے محبوب پہ قربان رہے. کچھ رہے یا نہ رہے کچھ رہے یا نہ رہے یہ دعا ہے کہ امیر نزا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے. دعا بڑی بڑی اچھی آواز میں کہہ رہے ہو سبحان اللہ. نزا کے وقت سلامت میرا ایمان رہے اور اپنے دامان شفاعت میں آقا چھپائے رکھنا میری سرکار میری بات بنائے رکھنا میری سرکار میری بات بنائے رکھنا. میں نے مانا میں نے مانا میں نے مانا میں نے مانا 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 میں نے مانا میں نے مانا کہ نکما مگر آپ کا ہوں اس نکمے کو بھی سرکار نبھائے رکھنا اس نکمے کو بھی سرکار نبھائے رکھنا اس نکمے کو بھی سرکار نبھائے رکھنا. پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم.
رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب. بڑا خوبصورت کلام میں آغاز کر لگا. ایک بار ذرا اچھی آواز میں کہہ رہے ہو سبحان اللہ. اللہ اللہ نبی کا گھرانا سبحان اللہ اللہ نبی کا گھرانا یہ گھرانا برا البرا ہے. جڑا سمجھدا اس گل نو ہاتھ اٹھا کے ایک واری کہہ دے سبحان اللہ. اللہ اللہ نبی کا گھرانا یہ گھرانا برا البرا ہے. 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 اللہ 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 نبی کا گھرانا یہ گھرانا برا البرا ہے. بس توجہ رکھنا کہ اس گھرانے سے کون کون ہے, کیوں برا البرا ہے, کدی وجہ تو برا البرا ہے. اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہیں. سبحان اللہ. نہیں یار اچھی بات میں کہنا پڑے گا سبحان اللہ. اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہیں. اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہیں. اس گھرانے میں شیر خدا ہے. اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہیں. بولو بولو اس میں حسنین ہیں فاطمہ. جڑا نا پنجا نو ماندا ہاتھ اٹھا کے ایک واری میرے واسطے نہیں پنج دن پاک واسطے دونوں ہاتھ اٹھا کے ہر بندہ کہے گا. اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہیں. بولو بولو اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہے. اس گھرانے میں شیر خدا جنوں اس گھرانے نال جنہ پیار ہے آواز بھی کڈو تے ہاتھ بھی بلند کرو. نعرہ حیدری اللہ اللہ نبی کا گھرانا گھرانا. اللہ اللہ نبی کا گھرانا یہ گھرانا برا البرا ہے. اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہیں. بولو بولو اس میں ہاتھ کھڑا کر کے ہر بندہ کہے گا. اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہیں. اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہیں. سبحان اللہ. شیر سن کے مینو تھپڑا مل رہا ہے ماشاء اللہ. میرے والے توجہ ہے ماشاء اللہ. مینو اتنا کافی ہے. بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات. بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات.
بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی اس میں حسن ہے فاطمہ ہے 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 بولو بولو اس میں حسن ہے فاطمہ ہے بولو بولو اس میں حسن ہے فاطمہ ہے بیدم یہی تو پانچ ہیں بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات بیدم یہی تو پانچ ہیں مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی اس میں حسن ہے فاطمہ ہے اس میں حسن ہے فاطمہ ہے خدا دی قسم اٹھا کے کہنا انہاں دے نال ہی ساری کائنات ہے میں تسی ہو میں فلانے ایڈا وڈا جملہ ہے بس ہاتھ اٹھا کے مینوں یقین ہے اے بس دل تے لکھ لو انہاں پنجاں نے قبر چ وی کام آنا ہے بس ہاتھ اٹھا کے ایک واری کہہ دیو سارے آپ بکلا چ ہاتھ کڈ کے یا اللہ جڑا ہاتھ اٹھا کے پنج تن پاک دا نام لے اودی خالی جھولی اج بھر جائے ہاتھ اٹھا کے کہنا اس میں حسن ہے فاطمہ ہے بولو بولو اس میں حسن ہے فاطمہ ہے اس گھرانے میں شیر خدا ہے اس میں حسن ہے فاطمہ ہے اس میں حسن ہے فاطمہ ہے مولا حسین کی بارگاہ میں شاہ جی شاہ جی بڑی محبت بڑی توجہ اللہ پاک تو سلامت رکھے شاہ جی دا تھاپنا ماشاءاللہ کیونکہ انہاں دے گھر دی گل ہو رہی ہے نا ماشاءاللہ خوش ہو رہے ہیں تسی بھی ذرا مسکرا کے ایک واری آکھو سبحان اللہ مولا حسین دی بارگاہ وچ توجہ رکھنا شیر بڑا وڈا ہے پھر نہ کہنا کہ نوار بھائی نے پڑھ دیتا اتوں دی چلا گیا بعد موبائل وچ ویکھتے رہو گے بس ہن توجہ رکھنا شعر کی کہندا ہے آ یزید نقشہ جور و جفا بناتا ہے یزید نقشہ جور و جفا بناتا ہے حسین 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 اس پہ خط کربلا بناتا ہے توجہ یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کو شش سے یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے ارے حسین خود نہیں بنتے خدا بناتا ہے اس میں حسن ہے فاطمہ ہے اس میں حسن ہے فاطمہ ہے اس میں حسن ہے فاطمہ ہے سارے آواز آنی چاہیے اونچی آواز ہے فاطمہ ہے اس گھرانے میں شیر خدا ہے اور بی بی پاک دی بارگاہ چ میں قطرز کر لگا ذرا ہولی سر تے آکھو نا سبحان اللہ یار ویسے بن دی تو اونچی ہولی بھی کہہ دیو تو بڑے چل جائے گا کام بڑے میرے اونچی بات نہ کری کہو سبحان اللہ میاں صاحب خود فاقیاں چ رہنا منگتے رجامنے خود فاقیاں چ رہنا
تیرا جاونے مشہور ہے جہان تے سخاوت بطول کی اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہے اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہے اس میں حسن خود فاقیاں چرینا میں کتوں اس تو وا شیر لیا گیا اس تو وڈا شیر میرے کو نہیں خود فا کے آچ رہنا منگتے رجاونے خود فا کے آچ رہنا منگتے رجاونے مشہور ہے جہان تے سخاوت بطول کی اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہے اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہے اس گھرانے میں شیر خدا ہے اس میں حسنین ہیں فاطمہ ہے اس گھرانے میں شیر خدا ہے اور بڑا بڑا شعر پیش کر لگا مرکزی شعر میں پہلا پیش کر لگا بس تھوڑی توجہ واسطے ماشاءاللہ سلامت رہیے شاعر کی کہندا ہے لاج رکھ لو کرم کی میاں صاحب بھر دو بھر دو میری خالی جھولی میرے آقا بھر دو بھر دو اور کون بیٹھا جیڑا آج چاہے میری خالی جھولی پر جائے ہاتھ اٹھا کے کہنا بھر دو بھر دو میری خالی جھولی میرے آقا بھر دو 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 میری خالی جھولی میرے آقا بھر دو بھر دو بھر دو بھر دو میری خالی جھولی میرے آقا بھر دو بھر دو میری خالی جھولی میرے آقا بھر دو بھر دو بھر دو بھر دو بھر دو بھر بھر دو بھر دو بھر دو بھر بھر دو بھر دو بھر دو بھر دو میری خالی جھولی ماشاء اللہ ماڈرن ساؤنڈ اور تہاڈی سبحان اللہ ماشاءاللہ چہرے کھل گئے نے مینوں تسلی ہو گئی خدا دی قسم اٹھا کے کہنے دو تین سال دے بعد حاضری ہو رہی ہے لیکن آج بھی مجمع اسی طرح ہی ماشاءاللہ مسکرا رہا اور سن والا مجمع ایک اور ہاتھ اٹھا کے آخو سبحان اللہ کوئی انج دا بندہ بھی بیٹھا ہوندا ہے کہ انج دا سننا کہ بھر دو میری خالی جولی میرے آقا کوئی یہ نہ کہے تیرا منگتا کوئی یہ نہ کہے تیرا منگتا تیری محفل سے خالی گیا ہے کوئی یہ نہ کہے تیرا منگتا میرے آقا کوئی یہ نہ کہے تیرا منگتا تیری محفل سے خالی گیا ہے کوئی یہ نہ کہے تیرا منگتا کوئی یہ نہ کہے تیرا منگتا تیری محفل
लाज रख लो गदाए करम की भर दो मेरे जेड़ा चांदा मेरी खाली झोली पर जाए बुकला जो हाथ काट के जेड़ा कसम उठा के बैठा मैं नहीं हाथ कटना ओनू माफी है जेड़ा चांदा मेरी हाथ झोली पर जाए पांच पांच दिन पाक दा सदका बेशक एफएम सीटा पे बैठे हो हाथ उठा के हर बंदा कहे भर दो मेरी खाली झोली मेरे आका भर दो मेरी खाली झोली मेरे आका भर दो मेरी खाली झोली मेरे आका भर दो मेरी खाली झोली को ये ना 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 कहे तेरा मंगता तेरी महफिल से खाली गया है कोई ये ना कहे तेरा मंगता मेरे आका कोई ये ना कहे तेरा मंगता तेरी महफिल से खाली गया है मैं शाह जी कोलो और उलमाए हक्का कोलो मैं दुआ लेनी है ऐ शेर पेश करके मैं स्टेज वाले दी नजर शेर कर लगा शेर सुनना इंशाल्लाह फिर मजा आएगा शायर की कहंदा है खैर से तुम ही खैर वरा और तुम ही सैयदुल अंबिया हो इंज दी सुभान अल्लाह नहीं यकीन करो जिड़ा वड्डा शेर ओडी वड्डी सुभान अल्लाह नहीं आई खैर से तुम ही खैरुल वरा हो और तुम ही सैयदुल अंबिया हो मेरे आका और तुम ही सैयदुल अंबिया हो मेरे आका और तुम ही सैयदुल अंबिया हो अरे शाहजी शाहजी देखना कोई तुझसा कोई तुझसा कोई तुझसा हुआ है न होगा जे कोई नजर आंदा ते हाथ थले रखने चाहिए ने ते जे फिर नहीं सरकार वर्गा कोई दोनों हाथ उठा के ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद ताजदारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद कोई तुझसा हुआ है न होगा मेरे आका कोई तुझसा हुआ है न होगा तेरे रब का यही फैसला कोई तुझसा हुआ है न होगा तेरे रब का यही फैसला है कोई तुझसा हुआ है न होगा मेरे आका कोई तुझसा हुआ है न होगा तेरे रब का यही फैसला है और लपे हैं तस्किरे पंजतन के लपे हैं लपे हैं लपे हैं लपे हैं तस्किरे पंजतन के फूल महके हैं मेरे चमन के
میاں صاحب واسطے خصوصی، ایسا ان کے کرم نے نوازا، ایسا ان کے کرم نے نوازا، خود میری میری قسمت پہ دل جھومتا ہے، ایسا ان کے کرم نے نوازا، ایسا ان کے کرم نے نوازا، میری قسمت پہ دل جھومتا ہے، اور میرا بھی ہے۔ کچھ لوگ کہندے نے ایویں محفلاں سجا کے بیٹھے ہوندے نے، لیکن اسی کس عقیدے اور کس یقین نال محفلاں سجانے ہیں؟ او سن لے بندے، اللہ دے بندے، اے شعر سن کے پھر جائیں۔ شاعر کی کہندا ہے؟ میرا بھی ہے کوئی دنیا والو بے سہارا، مجھے تم نہ سمجھو، میرا بھی ہے، میرا بھی ہے کوئی دنیا والو، میرا بھی ہے کوئی دنیا والو بے سہارا، مجھے تم نہ سمجھو، ساتھ میرے میرا پیشوا ہے، ساتھ میرے میرا پیشوا ہے، میرا رب ہے میرا مصطفیٰ ہے، ساتھ میرے میرا پیشوا ہے، میرا رب ہے میرا پیشوا ہے، ہے ساتھ میرے میرا پیشوا ہے، میرا رب ہے میرا مصطفیٰ ہے۔ آخری شعر کہ یہ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اسی سارے یہو یقین انشاءاللہ، اس یقین نال کہ اے یقین ہے، ایک بار سجاحت کھڑا کر کے آخو سبحان اللہ، سبحان اللہ، شعر اجے اگے وے، اس تو بعد بھی سبحان اللہ تسی آپ ہی کہنی ہے۔ شاعر کی کہندا ہے؟ کعبہ اے کعبہ اے عشق کا ہوں میں غازی، کعبہ اے عشق کا ہوں میں غازی، میں ہوں ان کی عنایت پہ راضی، میں ہوں ان کی عنایت پہ راضی، اور میری تربت پہ لکھنا نیازی، میری تربت پہ لکھنا نیازی، میری تربت پہ لکھنا نیازی، پنج تن کا یہ ادنا گدا ہے، میری تربت پہ لکھنا نیازی، میری تربت پہ لکھنا نیازی، پنج تن کا یہ ادنا گدا ہے، میری تربت پہ لکھنا نیازی، پنج تن کا یہ ادنا گدا ہے، اللہ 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 اللہ، میرے رضوان بھائی نے بھی کروایا سی، اللہ اللہ کرنا چاہیے ہر ویلے کرنا چاہیے، کیونکہ جو دم غافل سو دم کافر، ہر بندے نو اللہ اللہ کرنا چاہیے، ایک بار سارے میرے نال مل کے اللہ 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 اللہ، نبی کا گھرانہ یہ گھرانہ ورا ورا ہے، ہے ہے ہے
یقین کرو میری توقع تو زیادہ تسی محبت نہ سماعت کیتا ہے اللہ پاک تانوں سلامت رکھے اللہ تانوں سلامت رکھے ایک سرکار دی بارگاہ چ محفل تے ہوندی ہوئی اودوں میں جدو قبول ہو جاندی ہے یہ کہنے دی ضرورت نہیں یا اللہ قبول فرما کیونکہ اللہ توفیق ہی اودوں دیندا جدو قبول کر لیندا ہے ہر بندے نے توفیق بھی نہیں ہوندی یہ اونوں توفیق دیندا جے تے میرے اللہ راضی ہو جاندا ہے میرے آقا دا میلاد منانا کوئی ایویں جی گل نہیں ہے ہر بندہ نہیں منا سکدا اونوں اوہی مناندا جے تے میرے اللہ راضی ہو جاندا ہے ذرا مل کے محبت میں لکھو سبحان اللہ سبحان اللہ کرم سرکار دا کرم سرکار دا کرم سرکار دا تے ڈوبے تاج دا کرم سرکار دا تے ڈوبے تاج دا کرم سرکار دا کرم سرکار دا تے ڈوبے تاج دا دکھاؤ کون ہے نبی دے نال دا جنری تے ہاتھ اٹھا کے کہنا نعرہ رسالت کرم سرکار دا کرم سرکار دا تے ڈوبے تاج دا کرم سرکار دا تے ڈوبے تاج دا دکھاؤ کون ہے علی حسنین دا علی حسنین شاہ جی ان توجہ کرنا بڑی مہربانی بس تھوڑی تاپنا کافی ہے علی حسنین دا علی حسنین دا علی حسنین دا تے زہرا پاک دا علی حسنین دا تے زہرا پاک دا دکھاؤ جوڑ تے نبی دی یاد دا علی حسنین دا علی حسنین دا علی حسنین دا تے زہرا پاک دا علی حسنین دا تے زہرا پاک دا دکھاؤ جوڑ تے نبی دی یاد دا علی حسنین دا تے زہرا پاک دا علی حسنین دا تے زہرا پاک دا دکھاؤ جوڑ تے نبی دی یاد دا کرم سرکار دا پچھلے والے جڑے نظر نہیں بھی آتے اچھی بات میں کہو سبحان اللہ سبحان اللہ شاہ کون مکان کی وجہ تو اے زمین و زمانے آل اطہار گھر بار سخی گھر بار سخی گھر بار کل مختار سخی گھر بار کل مختار سخی
سخی گھر بارے کل مختارے نا دواستا خدا نکالدا نعرہ رسالت سخی گھر بارے سخی گھر بارے کل مختارے سخی گھر بارے کل مختارے نا دواستا خدا نکال دا علی حسنین دا علی حسنین دا زہرہ پاک دا وخات جور تے نبی دیال دا شیر پیش کر لگا یا رسول جس تا جبریل جھولا جھولا بی بی زہرا دی جانے جس تا جبریل جھولا جھولا بی بی زہرا دی جانے جس تا جبریل جھولا جھولا سر دے کے جو دینوں بچاوے مصطفیٰ دا او مانے بڑا لج پالے بڑا لج پالے حشر تائی نالے بڑا لج پالے حشر تائی نالے قدا حیار میں علی دلال دا علی حسنین دا زہرا پاک دا علی حسنین دا زہرا پاک دا بکھاؤ جوڑ تے کرم سرکار دا میں تین شیر اس کلام دے چھاڑ دیتے رہے اس کلام دے شاہ جی نے منو کیا جی کہ اس کلام تو بعد وائنڈ اپ کر دو منو مائک دا کینسر بالکل نہیں انشاءاللہ دو اشعار صرف مولا حسین پاک دی بارگاہ وچ پیش کر کے حاضری مکمل کرنے ہیں اونچی آواز اللہ سبحان سبحان اللہ ہاں ملکان حسین دا لا سکدا سبحان اللہ سبحان او میرا پیر بڑا انمول دل پر ہے فاطمہ زہرا دا ہے دردا سونا ڈھو حق سجدی کہیے سبحان اللہ شاہ جی جا رہے ہیں میں جلدی جلدی انشاءاللہ اپنی نوکری پیش کر لی اونچی آواز اللہ کو سبحان اللہ حق سچ دی بن مہکار آیا او دا حاکم ہے اک بولے مجبور حسین نایا کھو ہر چیز حسین دے کولے جیڑا مان گیا اس گل نو ایسا بادشاہ حسین ہے
سبا دشا حسین ہے سبا دشا حسین ہے شاہ حسین ہے سبا دشا حسین ہے میرا حسین ہے سبا دشا حسین ہے میرا حسین ہے سبا دشا حسین ہے بولو بولو سبا دشا حسین ہے سبا دشا حسین ہے یہ بابا قسم قسم توجہ کرنا توجہ کرنا یہ بابا یہ بات کس قدر ہنسی جو کہہ گئے معین الدین کے دین کی پناہ حسین ہے سبا دشا حسین ہے بولو نا ہے سبا دشا حسین ہے میرا حسین ہے سبا دشا لینا آخر پیش کرنا پیش کرنا کوئی شعر ان شاء اللہ پنجا ورگا ہوئے گا اچھی بات کہہ دیو سبحان اللہ بڑی مہربانی آخری شعر میں پیش کرنا ہے جس طرح شروع کیتا سی جس طرح شروع تو سی اسی طرح ہی ہونا چاہیے دونوں ہاتھ اٹھا کے یا اللہ جیڑا دونوں ہاتھ اٹھا کے کہے سبحان اللہ انہوں جلدی جلدی مدینہ دی حاضری ہو جائے اے سباد شاہ حسین ہے شہید کربلا کربلا بنا بار ہے وہ بد نسب وہ بد عمل لعنت اس پہ بے شمار ہے ارے وہ دشمن ازل ارے وہ دشمن ازل مر ذرا قبر میں چل پتا چلے گا کیا حسین ہے سبا دشا حسین ہے بولو نا ہے سبا دشا حسین آخیا سی سر اور لے دا بے تاج بادشاہ الحمدللہ بڑا سونا نبھایا اس لفظ نو بھی اور بڑے خوبصورت انداز دے نال الحمدللہ پڑھیا ہے